ذکری کی پیشن گوئی نے اہدنامہ کے ساتھ مل کر خدا کی نجات انصاف اور بحالی کا ایک گہرا پیغام دیتی ہے یہ ویڈیو یہودی لوگوں کی اسرائیل کی زمین پر واپسی خدا کے منصوبے اور مسیح کی واپسی پر ذکر کے خواب کی پوری تکمیل کی اہم اہمیت کو بیان کرتی ہے ہم یسو کے پہلے آنے پر اس پیشن گوئی کی جزوی تکمیل دوسرے آنے پر مکمل حقیقت اور اس کے بعد ہونے والے اہم اور بدلنے والے واقعات کا جائزہ لیں گے مقدس کتابوں کی روشنی میں یہ موضوع خدا کے خود مختار منصوبے توبہ کی اہمیت اور مسیح کے ابدی راج کے تحت پاک لوگوں کی امید کو سامنے لاتا ہے اگر آپ کو سچائی جاننی ہے اور ایمان میں گہری بصیرت چاہیے تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجئے گا اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کیجئے گا تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے تاکہ بائبل کے ہر ایک نئے راز سے آپ باخبر رہ سکیں اب سب سے پہلے دیکھتے ہیں پیشن گوئی کا ڈھانچہ ذکریہ اور مسیح کے دو آنے ذکریہ کی کتاب خاص طور پر بارویں باب سے چودویں باب وقت کے دو اہم مراحل کو بیان کرتی ہے یہ مسیح کے پہلے آنے کی جزوی تکمیل اور اس کی واپسی پر مکمل حقیقت کی طرف اشارہ کرتی ہے زکریہ کی کتاب بارویں باب اور اس کی دس سائد سے شروع کرتے ہیں جہاں پر لکھا ہوا ہے اور میں دعوت کے گھرانے اور یریشلیم کے باشندوں پر فضل اور مناجاتوں کی روح نازل کروں گا اور وہ اس پر جس کو انہوں نے چھید نظر کریں گے اور اس کے لیے ماتم کریں گے جیسا کوئی اپنے اکلوتے کے لیے کرتا ہے اور اس کے لیے تلخ کام ہوں گے جیسے کوئی اپنے پیلوٹے کے لیے ہوتا ہے پہلے آنے پر جزوی تکمیل خدا کے چھیدے جانے کی یہ بات ایک بہت گہرا بید ہے جو مسیح کی مسلوبیت میں پہلی بار پورا ہوا یوہنا کی انجیل 19. وان باب چونتی سے سینتیس سائٹ میں لکھا ہے ان میں سے ایک سپاہی نے بالے سے اس کی پسلی چھیدی اور فیل فور اس سے خون اور پانی بہ نکلا جس نے یہ دیکھا ہے اس نے گواہی دی ہے اور اس کی گواہی سچی ہے اور وہ جانتا ہے کہ سچ کہتا ہے تاکہ تم بھی ایمان لاؤ یہ باتیں اس لیے ہوئی کہ یہ نوشتہ پورا ہو کہ اس کی کوئی ہڈی نہ توڑی جائے گی پھر ایک اور نوشتہ کہتا ہے کہ جسے انہوں نے چیدہ اس پر نظر کریں گے نئے نے حدنامہ صاف طور پر ذکریہ کی کتاب بار باب باپ دا کو یسو کی سلیب سے جوڑتا ہے یسو جو خدا کا مجسم بیٹا تھا حقیقت میں چھیدہ گیا اسی وقت رحم اور توبہ کی روح نے لوگوں کے دلوں میں کام کرنا شروع کر دیا تھا کچھ لوگ اسی وقت پشیمان بھی ہو گئے لیکن یہ صرف شروعات تھی اصل اور مکمل توبہ کا منظر ابھی باقی ہے یہودیوں کی اسرائیلی واپسی کو کچھ لوگ خدا کی خاص نعمت سمجھتے ہیں لیکن دراصل یہ آنے والے ایک بڑے واقعہ کی تیاری ہے یہ اس سٹیج کی طرح ہے جہاں خدا اپنے نجات کے منصوبے کو پوری دنیا کے سامنے ظاہر کرے گا اور یہ منصوبہ مکمل ہوگا جب مسیح دوبارہ آئے گا یہ ایک ایسا لمحہ ہوگا جو پوری دنیا کی تاریخ بدل دے گا اس لمحے کے لیے زمین پر ہر قوم کی توجہ اسرائیل پر جمی ہوگی یہودیوں کی واپسی اور خدا کا منصوبہ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ یہودی لوگ اسرائیل واپس کیوں آ رہے ہیں کیا یہ محض سیاسی واقعہ ہے نہیں یہ خدا کے ایک بہت بڑے خود مختار منصوبے کا حصہ ہے ذکریہ نبی کی کتاب خاص طور پر باب بارہ سے چودہ تک اور نئے حدنامہ نامہ کی روشنی میں ہمیں یہ جواب دیتی ہے مکاشوہ کی کتاب پہلا باب اور اس کی سات آیت میں لکھا ہے دیکھو وہ بادلوں کے ساتھ آنے والا ہے اور ہر آنکھ اسے دیکھے گی حتیٰ کہ وہ بھی جنہوں نے اسے چھدا اور زمین کی ساری قومیں اس پر ماتم کریں گی یہ آیت سیدھا ذکریہ کی کتاب بارواں باب دس آیت کا حوالہ دیتی ہے اور اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ جب مسیح دوبارہ آئے گا تو وہ صرف ایک روحانی واپسی نہیں ہوگی بلکہ ایک جسمانی حقیقی دنیا کے سامنے واپسی ہوگی اور تب اسرائیل کی قوم جو اسے کبھی مسترد کر چکی تھی اپنی آنکھوں سے اپنے چھیدے گئے خدا کو دیکھے گی اور گہرے دل سے توبہ کرے گی ذکریہ کی کتاب بارواں باب گیارہ سے چودہ آیت ایک گہرا قومی ماتم کو بیان کرتی ہے کلام لکھا ہے اور اس روز یروشلم میں بڑا ماتم ہوگا حدت ریمون کے ماتم کی مانی جو مجدون کی وادی میں ہوا اور تمام ملک ماتم کرے گا ہر گھرانہ الگ داؤد کا گھرانہ الگ اور ان کی بیویاں الگ ناتن کا گھرانہ الگ اور ان کی بیویاں الگ لاوی کا گھرانہ الگ اور ان کی بیویاں الگ سمئی کا گھرانہ الگ اور ان کی بیویاں الگ باقی سب گھرانے الگ الگ اور ان کی بیویاں الگ الگ اس سائز سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ اس دن یروشلم میں بڑا ماتم ہوگا ہر خاندان الگ الگ ہر عورت الگ الگ روتی ہوئی یہ صرف آنسو نہیں ہوں گے بلکہ وہ توبہ ہوگی جو رحمت کی روح سے پیدا ہوتی ہے ایک ایسی توبہ جو قوم کو جھکا دیتی ہے اور ان کے دل بدل دیتی ہے یہ ایک ایسا لمحہ ہوگا جس میں وقت جیسے تھم جائے گا اور پوری دنیا اسرائیل کی طرف نظریں جمائے کھڑی ہوگی اس لمحے کو جاننا ہر ایماندار کے لیے ضروری ہے کیونکہ شاید ہم وہ نسل ہوں جو یہ سب اپنی آنکھوں سے دیکھیں پاکیزگی کا چشمہ اور باقی ماندہ قوم ذکر کی کتاب تیرمہ باپ پہلی آیت میں ایک حیرت انگیز وعدہ ہے اس دن دعوت کے خاندان اور یو کے باشندوں کے لیے ایک چشمہ کھولا جائے گا تاکہ وہ گناہ اور ناپاکی سے پاک ہو سکیں یہ کوئی عام چشمہ نہیں ہوگا یہ مسیح کی قربانی سے نکلنے والا پاکیزگی کا چشمہ ہے جو اسرائیل کی توبہ کرنے والی باقیات کو اندر سے پاک کر دے گا لیکن سوال یہ ہے کیا یہ سب آسانی سے ہوگا نہیں ذکریہ کی کتاب تیرمہ باب سات سے نو آیت میں ایک سخت سچائی بیان کی گئی ہے خدا کے کلام میں سے پڑھتے ہیں کلام میں لکھا ہے رب الافواج فرماتا ہے اے تلوار تو میرے چرواہے یعنی اس انسان پر جو میرا رفیق ہے بیدار ہو چرواہوں کو مار کے گلہ پر گندا ہو جائے اور میں چھوٹوں پر ہاتھ چلاؤں گا اور خداوند فرماتا ہے سارے ملک میں دو تہائی قتل کیے جائیں گے اور مریں گے لیکن ایک تہائی بچ رہیں گے اور میں اس تہائی کو آگ میں ڈال کر چاندی کی طرح صاف کروں گا اور سونے کی طرح تاؤں گا وہ مجھ سے دعا کریں گے اور میں ان کی سنوں گا میں کہوں گا یہ میرے لوگ ہیں اور وہ کہیں گے خداوند ہی ہمارا خدا ہے یہ پیوریفکیشن کا عمل ہے ایک ایسی آزمائش جو قوم کے دل کو نرم کرے گی صرف وہی لوگ بچیں گے جو دل سے خدا کو پکاریں گے اور توبہ کی سچائی میں سے گزریں گے یہ کوئی روایتی مذہبی تبدیلی نہیں ہوگی بلکہ ایک ایسا روحانی انقلاب ہوگا جو پوری قوم کی پہچان بدل دے گا یہ لمحہ بتاتا ہے کہ خدا صرف تداد نہیں چاہتا وہ پاکیزہ دل عزمودہ روحیں اور سچی وفاداری تلاش کرتا ہے اور تب وہ کہے گا یہ میری قوم ہے ایک سنجیدہ انصاف اور خدا کا توازن یہ پیش گوئی کوئی تہوار نہیں یہ ایک سنجیدہ وارننگ ہے ذکریہ ہمیں ایک ایسے وقت کی جھلک دکھاتا ہے جو سرزمین اسرائیل میں رہنے والے یہودیوں کا دو تہائی حصہ بغاوت اور بے ایمانی کے باعث سخت انصاف کا سامنا کرے گا لیکن پھر بھی اس انصاف کے بیچ میں خدا کی رحمت ایک چمکتا ہوا چراغ ہے ایک تہائی بچے گا وہ باقیات جو آزمائش کی بٹی سے گزرے گی جیسے چاندی کو پاک کیا جاتا ہے جیسے سونا تپایا جاتا ہے یہ پاکیزگی کی آگ ہے جہاں دلوں کا کھوٹ جلتا ہے اور صرف وفاداری باقی رہتی ہے یہ سب کچھ بائبل کے ایک لازوال اصول پر مبنی ہے سچائی سے واقف ہو سچائی تمہیں آزاد کرے گی میرا نام پاسٹر نجم ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسکور the ورلڈ with پاسٹر نجم اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اور اگر آج کی ویڈیو کے وسیلہ سے واقعی خدا آپ کو بلیس کرتا ہے تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجئے گا اور ویڈیو کے نیچے کومنٹس میں ضرور اپنے خیالات کا اظہار کیجئے گا اور اس کے ساتھ اس ویڈیو کے لنک کو آپ اپنی فیملی اور فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کیجئے گا خدا کے کلام کے بیدوں کو سنتے ہیں گناہ کے لیے سزا لیکن توبہ کرنے والوں کے لیے نجات آج جب دنیا اسرائیل اور فلسطین کے درمیان بٹی ہوئی ہے ہم مسیحی کس طرف کھڑے ہیں سچ یہ ہے ہم نہ اسرائیل کے حق میں ہیں نہ فلسطین کے ہم یسو کے ساتھ کھڑے ہیں ہمارا ایمان اس خدا پر ہے جو سب قوموں سے ماورا ہے اور جو اپنی مرضی پوری کرنے میں کامل ہے کیونکہ جیسا کہ پالوسر خط کے نام چھٹا باپ اور سولہ اور رومیوں کا خط نواب باپ چھے سے آٹھ آیت سکھاتے ہیں سچا اسرائیل وہ ہے جو ایمان کے ذریعے خدا کے ساتھ جڑ چکا ہے یہودی یا غیر قوم اصل پہچان نسل نہیں بلکہ نجات سے ہے تو آئے ہم خدا کے منصوبوں پر اعتماد کریں اور اپنے ایمان کو قوموں کی سیاست میں نہیں بلکہ آسمانی بادشاہت میں رکھیں اب ہم دیکھتے ہیں مسیح کا دوسرا آنا زمین کو ہلا دینے والا دن ذکریہ کی کتاب چود باب ایک ایسے دن کی جھلک دیتا ہے جو تاریخ کا احتام نہیں بلکہ ایک نیا آغاز ہوگا رب کا دن آ رہا ہے دنیا کی تمام قومیں یروشلم کے خلاف ایک آخری جنگ کے لیے جمع ہوں گی ایک خولناک منظر شہر کو فتح کر لیا جائے گا گھروں کو لوٹا جائے گا عورتیں بے حرمت ہوں گی اور شہر کا آدھا حصہ جلا وطنی میں چلا جائے گا لگے گا کہ سب کچھ ختم ہو گیا لیکن نہیں تب رب نکلے گا خود خداوند مند یسول مسیح مسیح اپنے جلال میں واپس آئے گا ان قوموں کے خلاف جنگ لڑنے کے لیے جیسے اس نے پرانے دنوں میں لڑائی لڑی اور پھر کچھ ایسا ہوگا جو زمین نے کبھی نہ دیکھا اس کے پاؤں زیتون کے پہاڑ پر قائم ہوں گے جو یروشلم کے سامنے مشرق کی طرف ہے اور وہ پہاڑ زمین خود جواب دے گی زیتون کا پہاڑ بیچ سے پھٹ جائے گا آدھا شمال کی طرف آدھا جنوب کی طرف ہٹ جائے گا یہ کوئی روحانی علامت نہیں یہ مسیح کا جسمانی دکھائی دینے والا طاقتور ظہور ہے یہ اس بادشاہ کی واپسی ہے جسے دنیا نے مسترد کیا لیکن جو دوبارہ آ رہا ہے نہ صرف نجات کے لیے بلکہ عدل کے لیے بھی اب ہم دیکھتے ہیں نئے عہد نامہ کی گواہی وہ آئے گا جیسے گیا تھا امال کی کتاب پہلا باب ہمیں وہ ناقابل فراموش لمحہ یاد دلاتا ہے جب یسو شگردوں کے سامنے آسمان پر اٹھائے گئے اور بادلوں نے انہیں اس کی نظر سے چھپا دیا تب دو فرشتے ظاہر ہوئے اور بولے یہ یسو اسی طرح واپس آئے گا جیسے تم نے اسے جاتے دیکھا کہاں سے اٹھے تھے زیتون کے پہاڑ سے اور ذکریہ کہتا ہے اسی پہاڑ پر اس کے قدم دوبارہ پڑیں گے وہ صرف روحانی طور پر نہیں آئے گا بلکہ جسمانی طور پر جلالی طور پر اپنے مقدسوں کے ساتھ واپس آئے گا پالوسسل کا پہلا خط تھلسنیکیوں کے نام تیسرا باب تیرہ یہ ذکریہ کا خدا یا ہوا در حقیقت یسو ہے خدا کا جسمانی ظہور آپ دیکھتے ہیں ابدی بادشاہی کا قیام نئی زمین نیا آسمان کی کتاب باب سے میں لکھا ہے اس دن روشنی نہ ہوگی نہ دن ہوگا نہ رات لیکن شام کے وقت روشنی ہوگی کیا یہ شاعری ہے نہیں یہ قدرتی ترتیب کا خاتمہ ہے اور ایک نئی دنیا کی شروعات ہے اس دن یرشلم سے زندہ پانی بہے گا زندگی کا وہی پانی جس کا ذکر مکاشوہ کی کتاب میں باب ہوتا ہے جو خدا اور برے کے تخت سے نکلتا ہے اور خدا مند ساری زمین کا بادشاہ ہوگا اس دن خدا مند ایک ہوگا اور اس کا نام ایک ہوگا کوئی اور حکومت نہیں کوئی اور مذہب بالکل نہیں کوئی اور بادشاہ ہوگا ہی نہیں صرف یسو جو خدا ہے وہی تخت پر بیٹھا ہے اور ساری کائنات اس کے جلال میں جکی ہوگی جب مسیح واپس آئے گا گا وہ انصاف لائے گا, دشمنوں کو تباہ کرے گا اور اپنی باقیات کو پاک کرے گا نئی زمین نیا آسمان قائم ہوگا جہاں کوئی لانت نہ ہوگی کوئی رات نہیں ہوگی اور خدا اور برہ ہمیشہ کے لیے راج کریں گے قومیں ان کی روشنی میں چلیں گی اور زندگی کا درخت خدا کا منصوبہ اس کی رحمت اور اس کی بادشاہی کا ثبوت قوموں کو شفا کے لیے ہوگا قومیں ان کی روشنی میں چلیں گی اور زندگی کا درخت قوموں کی شفا کے لیے ہوگا یہ ذکریہ کی پیشن گوئی کی حتمی تکمیل ہے خدا کا منصوبہ خدا کی رحمت اور اس کی بادشاہی کا ابدی ثبوت آج کی ویڈیو آپ کو کیسی لگی اگر آج کی ویڈیو کے وسیع سے واقعی خدا نے آپ کو بلیس کیا ہے ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا سو جلدی سے ہمارے چینل کو بھی سبسکرائب کر لیں اور بیل کے بٹن کو ضرور کلک کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ کو سب سے پہلے مل سکے اگر آپ کلام کو مزید گہرائی کے ساتھ اور کلام کے پشیدہ بیدوں کو جاننا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمارے چینل کو ضرور وزٹ کیجئے کیونکہ وہاں پر آپ کو سو سے زیادہ ویڈیوز ملیں گی جو کہ آپ کے ایمان کو آپ کے نظریے کو اور بائبل پڑھنے کے طور طریقے کو مکمل طور پر تبدیل کر دیں گے